बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सैयदा रूबी रज़ी के चैनल में आप सबको खुश आमदीद। नाज़रीन कराम, बीबी फ़ातिमातुल ज़हरा अल्लाह ताला के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी और हज़रत अली शेर खुदा की प्यारी बीवी हैं। बहुत ही छोटी उम्र में आपकी शहादत हो गई थी, मगर आपने इस छोटी सी उम्र में जो मिसाल पेश की है वो तमाम दुनिया की औरतों के लिए मिसाली राय है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बीबी फातिमातुल ज़हरा की चादर का एक ऐसा किस्सा बताने वाली हूँ जिसे सुनकर यकीनन आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। आज की ये वीडियो हम सब के लिए बहुत ख़ास है। नाज़रीन कराम, सबसे पहले तो आपको ये बता दें कि हज़रत बीबी फ़ातिमा के पास नबी की बेटी होने के बावजूद भी दुनियावी दौलत में से कुछ भी नहीं था। सादगी में आप एक मिसाल थी। आपकी माँ से मिले हुए तमाम जेवरात आपने अल्लाह की राह में खैरात कर दिए थे। आप घर में चक्की पीसने से लेकर घर के तमाम काम अपने हाथों से किया करती थी और बच्चों की परवरिश भी किया करती थी। आपके घर में बिस्तर के नाम पर एक ऊँट की सूखी खाल थी, जिस पर दिन में आपका ऊँट चारा खाता था और रात में वही खाल आपके सोने के काम आती थी। इसके बावजूद भी आप घर के कामों से फारिग होकर जब रात के वक्त अल्लाह की इबादत में खड़ी होती तो कभी कभी ऐसा होता कि एक ही सजदे में फज्र हो जाती थी। एक मर्तबा मस्जिद नबवी में अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरबार लगा हुआ था। इतने में क़िबला बनु सलीम से एक शख्स आपके दरबार इलाही में आया और कहने लगा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पूरे कबीले के अंदर सिर्फ मैं ही एक ऐसा शख्स हूँ जो अपने बाप दादाओं के दीन को छोड़कर आपके दीन को कबूल किया है। ये सुनकर अल्लाह के नबी ने फरमाया, ए शख्स, तू बता तेरी क्या हालत है। वो शख्स कहने लगा, या रसूलल्लाह, जैसी हालत आपको मेरी दिख रही है वैसे ही हालत मेरे पूरे घर की है। मिल गया तो खा लिया, वरना अल्लाह का शुक्र अदा किया। वो शख्स कहने लगा, या रसूलल्लाह, मैं बहुत गरीब इंसान हूँ, अगर हो सके तो आप मेरी कुछ मदद कर दें। ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी खड़े हुए। उस वक्त मस्जिद नबवी में 350 सहाबा कराम मौजूद थे। इन सब से आपने फरमाया, कोई आप में से ऐसा है जो मेरे इस गुलाम को सवारी दे सके। इतना सुनते ही एक सहाबी खड़े हुए और कहने लगे, या रसूलल्लाह, सवारी मेरी बाहर खड़ी है जिसे मैं इस शख्स को देता हूँ। इसके बाद अल्लाह के नबी ने फिर फरमाया, कोई यहाँ ऐसा है जो इसे कपड़ा पहना सके। इतना सुनते ही हज़रत ओस्मान इब्न अफ़ान खड़े हुए और कहने लगे, ए अल्लाह के नबी, इसको कपड़े मैं देता हूँ। इसके बाद वो शख्स कहने लगा, हुजूर, ये सवारी और कपड़ा तो ठीक है, लेकिन मुझे भूख बहुत तेज़ लगी है, अगर हो सके तो आप मेरे खाने का इंतज़ाम करवा दीजिए। ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी ने फिर खड़े होकर फरमाया, ए सहाबियों, जो कोई इसे रोटी खिलाएगा, आज अल्लाह के रसूल इससे जन्नत की ज़मानत देता है। नहायत ही बहुत सस्ता सौदा था, लेकिन ये सुनकर सारे सहाबियों की आंखें बरसने लगी। 350 सहाबा मौजूद हैं, लेकिन इनमें से कोई खड़ा ना हुआ। ये देखकर अल्लाह के नबी ने फिर फरमाया, है कोई ऐसा जो इसे 2 रोटी दे दे, लेकिन फिर भी कोई खड़ा नहीं हुआ। फिर जब तीसरी मर्तबा अल्लाह के प्यारे नबी ने वही अल्फाज दोहराए तो हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भीगी आंखों से खड़े हुए और कहने लगे, ए अल्लाह के नबी, यहाँ पर 350 लोग हैं जो आपके नाम पर अपनी जान लुटाने को तैयार हैं। अगर आप कह दें तो ये लोग हंसते हंसते अपना सर कटा देंगे। फिर ये कैसे हो सकता है कि आपके नाम पर रोटी ना दे सके। या रसूलल्लाह, यहाँ पर जो लोग बैठे हुए हैं, इनके घर के अंदर किसी के यहाँ 3 दिन का फाका है तो किसी के यहाँ 4 दिन का फाका है। इन सब के घरों में एक भी रोटी नहीं है जो इस शख्स को लाकर दे सके। ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी ने फरमाया, ए सुलेमान, तो क्या ये मेरा मेहमान मेरी चौखट से भूखा जाएगा। तो इस पर हज़रत सुलेमान फ़ारसी कहने लगे, या रसूलल्लाह, इसको रोटी खिलाने का जिम्मेदारी मेरी है। ये सुनकर अल्लाह के नबी ने फरमाया, ए सुलेमान, तू इसे रोटी कहाँ से खिलाएगा।
سلیمان فارسی کہنے لگے اے اللہ کے رسول اسے آپ میرے ساتھ بھیج دیجیے، میں اسے روٹی کھلاتا ہوں۔ پھر حضرت سلیمان فارسی نے اس شخص کا ہاتھ پکڑا اور اس کو اس دروازے پر لے گئے جہاں سے آج تک بھوکا کوئی بھی واپس نہیں گیا، اور جس دروازے پر حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی آداب کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ وہ دروازہ کسی اور کا نہیں بلکہ اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ کا گھر تھا۔ حضرت سلیمان فارسی مہمان کو لے کر بی بی فاطمہ کے دروازے پر پہنچے اور دروازہ کھٹکھٹایا۔ اندر سے آواز آئی، کون ہے؟ حضرت سلیمان فارسی نے کہا، بیٹی میں ہوں۔ بی بی فاطمہ کہنے لگی، چچا جان کہو کیسے آنا ہوا؟ حضرت سلیمان فارسی نے کہا، بیٹی ایک مہمان محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دربار میں آیا ہے جو بہت بھوکا ہے، اور مدینے میں کسی بھی صحابی کے گھر روٹی نہیں ہے، اس لیے میں نے سوچا اگر یہ یہاں سے خالی ہاتھ لوٹ گیا تو لوگ کہیں گے نبی کے شہر میں اسے کسی نے کھانا بھی نہیں کھلایا۔ حضرت سلیمان فارسی کہنے لگے، بیٹی بس یہی سوچ کر میں اسے آپ کے دروازے پر لایا ہوں۔ بیٹی فاطمہ آج اس مہمان کے سامنے اس چاچا کی زبان کی لاج رکھ لینا۔ اتنا سننا تھا کہ حضرت بی بی فاطمہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ کہنے لگی، چچا جان ذرا اپنے کان قریب کریں۔ حضرت سلیمان فارسی نے چوکھٹ کے قریب اپنا کان کیے۔ حضرت فاطمہ کہنے لگی، چچا جان جس مہمان کو آپ لے کر آئے ہیں اس کو کسی بہانے سے واپس لے جاؤ۔ آج 4 دن ہو گئے ہیں میرے شہزادوں نے بھی کچھ نہیں کھایا۔ آج ہمارے گھر میں کوئی بھی چیز کھانے کو نہیں ہے۔ اتنا سننا تھا کہ حضرت سلیمان فارسی کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، گردن جھکا لی اور کچھ دیر کھڑے رہے، پھر کہنے لگے، بیٹی اس کو میں آپ کے دروازے پر بڑی حسرتوں سے لایا تھا، میری لاج رکھ لو۔ یہ سن کر حضرت بی بی فاطمہ نے فرمایا، چچا جان تھوڑی مہربانی کرو، اس مہمان کو ذرا اپنے سے دور کر دو۔ حضرت سلیمان فارسی نے مہمان کو تھوڑا الگ کر دیا۔ پھر بی بی فاطمہ نے اپنی چادر اتاری اور پردے کی آڑ سے حضرت سلیمان فارسی کو دے دی اور فرمانے لگی، اے چچا جان اسے اپنے دامن میں چھپا لو، اور سامنے سامان یہودی کا گھر ہے، اس کے پاس اس چادر کو بیچ دو اور اس کے بدلے میں کچھ اناج لے آؤ۔ اتنا سنا تھا کہ حضرت سلیمان فارسی رونے لگے۔ پھر آپ نے اس چادر کو لیا اور اسے دیکھنے لگے۔ یہ دیکھ کر بی بی فاطمہ فرمانے لگی، چچا جان یہ کوئی عام چادر نہیں ہے، اس میں 70 پیون ضرور لگے ہوئے ہیں، لیکن یہ وہ چادر ہے جو رخصتی کے وقت میرے بابا جان نے میرے سر پر رکھی تھی اور کہا تھا، بیٹی فاطمہ آج یہ پیون والی چادر لے لو، کل قیامت کے دن عورتوں کی سرداری کی چادر آپ کو عطا فرماؤں گا۔ چچا جان جاؤ اس چادر کو لے جاؤ، اور ہاں اس کی خبر میرے بابا جان کو نہ ہونے پائے۔ اس کے بعد حضرت سلیمان فارسی اس چادر کو لے کر سامون یہودی کے دروازے پر پہنچے اور کہنے لگے، اے سامون آج تک بہت بڑا سودا لے کر آیا ہوں، اس سودے کو تم سستا مت سمجھنا۔ آج تک تو نے پیسوں کے بدلے میں اناج دیا ہوگا، جو کے بدلے میں آٹا دیا ہوگا، لیکن آج میں اتنی برکت والی چادر لایا ہوں، آج میں نبی کی شہزادی کی سر کی چادر لے کر آیا ہوں، اس سے لے لو اور اس کے بدلے میں کچھ اناج دے دو، جسے اس کے گھر میں آنے والے مہمانوں کا پیٹ بھر سکے۔ سامون یہودی نے جیسے ہی یہ سنا کہ اس نے جلدی سے اپنے ہاتھ میں ترازو پکڑا اور اناج تولنے لگا۔ اناج تولتے تولتے اس نے پوچھا، اے سلیمان اتنا تو بتا دو تم یہ چادر کیوں بیچنا چاہتے ہو؟ تو حضرت سلیمان فارسی بولے، فاطمہ کے گھر پر ایک مہمان آیا ہے جو بھوکا ہے، اس کو کھلانے کے لیے فاطمہ کے گھر میں کچھ بھی نہیں ہے، اس لیے انہوں نے اپنے مہمان کو فاقے میں بھیجنے سے بہتر اپنے سر کی چادر کو بیچ کر اس کا پیٹ بھرنا اچھا سمجھا، بس اسی لیے فاطمہ نے اپنے سر کے چادر اتار کر دے دی ہے۔ اتنا سنتے ہی سامون یہودی کے ہاتھ سے ترازو چھوٹ گیا، اس کے ہاتھ کانپنے لگے۔ اس نے اس چادر کو اٹھایا اور اپنے ماتھے سے لگایا، پھر کہنے لگا، اے سلیمان ٹھہرو میں ابھی آتا ہوں۔ اس کے بعد وہ یہودی گھر کے اندر گیا اور اپنی ایک کتاب اٹھا کر لایا اور اس کے کچھ پنے پڑھنے لگا۔
پھر یہودی نے کہا اے سلیمان آپ کا خدا بھی سچا اور آپ کا رسول بھی سچا اور رسول کے گھر والے بھی سچے ہیں۔ حضرت سلیمان فارسی نے کہا اے سامون تو کہنا کیا چاہتا ہے؟ تو اس پر اس یہودی نے کہا اے سلیمان دیکھو یہ کتاب ہماری ہے لیکن اس میں باتیں تمہارے نبی کی بیٹی کی لکھی ہوئی ہیں۔ اس کتاب میں لکھا ہے کہ جو آخری پیغمبر ہوگا اس کی ایک بیٹی اتنی سخی ہوگی، ایک بار ان کے دروازے پر ایک غلام مہمان کو لے کر آئے گا، اس وقت اس کے گھر میں کھانے کو کچھ بھی نہیں ہوگا، پھر بھی وہ اپنی سر کی چادر اتار کر دے گی تاکہ وہ اس مہمان کا پیٹ بھر سکے۔ پھر وہ یہودی کہنے لگا اے سلیمان تمہیں جتنا اناج چاہیے اتنا لے لو اور یہ چادر بھی لے جاؤ فاطمہ کے سر پر ڈال کر۔ وہ پھر حضرت سلیمان فارسی اناج لے کر بی بی فاطمہ کے گھر کی طرف چل پڑے۔ وہ یہودی بھی حضرت سلیمان فارسی کے پیچھے آنے لگا۔ جب حضرت سلیمان فارسی گھر کے قریب پہنچے تو انہوں نے پلٹ کر دیکھا تو وہ کیا دیکھتے ہیں کہ سامون یہودی بھی پیچھے پیچھے آ رہا ہے۔ یہ دیکھ کر حضرت سلیمان فارسی نے فرمایا اے سامون تو نے تو اپنا کام کر دیا ہے، اب تو پیچھے پیچھے کیوں آ رہا ہے؟ تو اس یہودی نے کہا سلیمان تم اناج تو لے آئے مگر مجھے کس لیے چھوڑ آئے ہو؟ بس اب تم یہ آٹا لے کر فاطمہ کے دامن میں ڈال دو اور مجھے لے کر مدینے والے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں ڈال دو۔ سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو پلیز میرے چینل کو لائک کرنا اور سبسکرائب کرنا، یہ تو میرا حق بنتا ہی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ سیدہ روبی رضی کو دیجیے اجازت۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔